اور یہ اتنی بڑی بات ہے نماز جنازہ کا پڑھنا موحدین کا. آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما من مسلم یموت فیقوم علی جنازته 40 رجلا لا یشرکون باللہ شیئا الا شفعوا فیہ رواہ ابو داؤد فی کتاب الجنائز. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الجنائز کے اندر لائے. راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا کہ جو آدمی مر جائے, موحد مر جائے, اور اس کی نماز جنازہ فیقوم والا جنازتی 40 رجلن 40 گائز 40 آدمی 40 پرسنس 40,000 بھی پڑھ لیں لا یشرکون باللہ شیئا, جو موحد ہوں جنہوں نے اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا ہو, 40 ایسے آدمی اگر نماز جنازہ پڑھ لیں لشفی اس آدمی کی بخشش ہو جاتی ہے. وصیت کر کے جاؤ اور توحید کی حقیقت سمجھو اور شرک کی قباحت اور شناخت کو ذہن میں رکھو. یا 40 آدمی نماز جنازہ پڑھتے موحدین تو اس کی بخشش ہو جاتی ہے.